بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین تمام غریب اور مستحق افراد کو 40,000 روپے کی امداد دینے کا فیصلہ کر دیا گیا ہے آج ایک بہت ہی بڑے پروگرام کا آغاز کیا گیا ہے جس میں تمام غریب اور مستحق افراد شامل ہو سکتے ہیں تمام غریب اور مستحق افراد اس پروگرام میں شامل ہو کر بالکل فری میں 40,000 روپے کی امداد حاصل کر سکتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں آپ دوستوں کو مکمل طریقہ بتاؤں گا کہ آپ نے اس پروگرام میں کیسے اپلائی کرنا ہے کس طرح آپ اس پروگرام میں آن لائن اپلائی کریں گے اور کس طرح ایس ایم ایس کے ذریعے اپلائی کر سکیں گے مکمل طریقہ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لازمی سے اینڈ تک دیکھنا ہے ویڈیو کو اگر آپ اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو مکمل طریقہ سمجھ آ جائے گا کہ آپ نے اس پروگرام میں کیسے اپلائی کرنا ہے اور کس طرح آپ نے امداد حاصل کرنی ہے آپ سے ایک چھوٹی سی بھی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو جو ہے آپ نے لائک لازمی سے کرنا ہے لائک کرنا مت بھولیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ ویڈیو کو لازمی سے شیئر کرنا تاکہ وہ بھی اس پروگرام میں اپلائی کر سکیں کیونکہ میں مکمل طریقہ آپ دوستوں کو مکمل ڈیٹیل کے ساتھ سمجھاؤں گا 3 منٹ یا 3.5 منٹ کی ویڈیو ہوگی صرف آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھ لینا ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے ریڈ کلر کا بٹن ہے اس بٹن پر کلک کریں چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کے آپشن پر لازمی سے کلک کر کے آل پر رکھیں تاکہ مزید اس طرح کا کوئی بھی نیا پروگرام آئے کسی بھی طرح کی کوئی بھی امداد ملے کسی بھی غریب اور مستحق افراد کی امداد آئے اس حوالے سے مکمل تفصیل ہم اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے مل سکے گا اور فرینڈز چینل کو ضرور سے سبسکرائب کرنا کیونکہ ویڈیو پہ بہت زیادہ محنت ہوتی ہے اس محنت کا پھل ہمیں تب ملتا ہے جب آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو مجھے امید ہے کہ آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا اب آپ کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ویڈیو کو شروع کرتے ہیں مکمل طریقہ آپ دوستوں کو بتاتے ہیں فرینڈز میں نے ویب سائٹ کو اوپن کر لیا ہے آپ اس کو اوپن کر سکتے ہیں اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی ہے دیا گیا ہے اور آپ کو اس کا لنک احساس کے آفیشیل جو سینٹر ہے احساس کے آفیشیل جو ویب سائٹ ہے وہاں سے بھی مل جائے گا تو میں نے اس کو اوپن کر لیا ہے آپ نے بھی اوپن کر لینا ہے فرینڈ سب سے پہلے تو میں آپ دوستوں کو بتا دیتا ہوں کہ آپ کے پاس ایسی پرچی ہونا ضروری ہے اگر نہیں بھی ہے تب بھی آپ اپلائی کر سکیں گے اس کا طریقہ کار بھی میں آپ دوستوں کو بتا دیتا ہوں اینڈ میں لیکن اگر آپ کے پاس ایسی پرچی موجود ہے تو سب سے پہلے اس کا طریقہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا فرینڈز آپ نے کرنا کیا ہے سب سے پہلے آپ کو یہاں پر اس پرچی کے اوپر اسکینر مل رہا ہے اسکینر کے اوپر آپ کو فارم نمبر دیا گیا ہے یہ جو فارم نمبر آپ کو یہاں پر دیا گیا ہے یہ فارم نمبر آپ نے لکھنا ہے یہاں پر اس جگہ پر یہ فارم نمبر لکھنا ہے اس کے بعد آپ کو شناختی کارڈ نمبر کی ضرورت پڑے گی یعنی شناختی کارڈ نمبر جو یہاں پر اس پرچی کے اوپر شناختی کارڈ نمبر دیا گیا ہے وہی شناختی کارڈ نمبر آپ نے یہاں پر دینا ہے اس جگہ پر اور اس کے بعد جو پرچی کے اوپر موبائل نمبر دیا گیا ہے وہی موبائل نمبر آپ نے یہاں پر دے دینا ہے اس جگہ پر اس کے بعد یہاں پر آپ کو یہ کوڈ دیا گیا ہے یہ کوڈ آپ نے لکھنا ہے یہاں پر یہ میں آپ دوستوں کو لکھ کے دکھا دیتا ہوں 6930 اس طرح آپ نے لکھنا ہے اس کے بعد معلوم کرے کے بٹن پر کلک کر لینا ہے آپ کو آپ کی اہلیت معلوم ہو جائے گی اگر تو آپ اہل ہوتے ہیں تو آپ کو امداد ملے گی اگر آپ اہل نہیں ہوتے تو آپ کو امداد نہیں ملے گی اب طریقہ بتاتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس ایسی پرچی موجود نہیں ہے تو آپ کیسے اپلائی کر سکتے ہو فرینڈز یہاں پر آپ کو آپشن ملتا ہے ایک فارم نمبر کا یا شناختی کارڈ نمبر کا آپ یہاں پر شناختی کارڈ نمبر انٹر کر لیں یا فارم نمبر یہ شناختی کارڈ کریں فارم نمبر نہ کریں اور یا فارم نمبر کر لیں شناختی کارڈ نمبر نہ کریں پھر بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں اپنی اہلیت کو معلوم کر سکتے ہیں یہاں پر شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے موبائل نمبر لکھنا ہے کوئی بھی یہ کوڈ یہاں پر لکھنا ہے معلوم کرے کے بٹن پر کلک کر لینا ہے آپ کو آپ کی اہلیت معلوم ہو جائے گی اگر آپ کو آپ کی اہلیت معلوم ہو جاتی ہے تو آپ کو یہ امداد احساس سینٹر سے ملے گی اور اس کے علاوہ امداد آپ کو ایچ بی ایل بینک یا الفلا بینک سے بھی مل سکتی ہے لیکن کب ملے گی یہ امداد آپ کو 25 تاریخ سے بعد ملنا سٹارٹ ہوگی اور 81 قطر کی جانب سے آپ کو خود میسج آئے گا تب آپ کو یہ امداد ملے گی تو فرینڈز اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لازمی سے لائک کریں شیئر کریں چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں